السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. پیارے بچوں، آج کا ہمارا سبق، ہمارا موضوع ارکان الصلاة ہے. نماز میں ایک ہوتا ہے فرض اور ایک ہوتا ہے شرط. پہلا ہم شروط الصلاة پڑھتا ہے، سیکھا ہے، اور ابھی آج ہمارا موضوع ارکان الصلاة ہے. یہ ارکان الصلاة اور شروط الصلاة دونوں کا فرق کیا ہے؟ یہ جو ارکان ہے یہ نماز کا حصہ رہتا ہے. نماز میں ہم کو جو کرنے کے چیز ہے وہ ہے ارکان. شرائط مطلب نماز صحیح آنے کے لیے جو کنڈیشنز لگائے گئے ہیں وہ ہے شرائط. یہ شروط الصلاة و ارکان الصلاة دونوں کا فرق ہے. اور ہمارا سبق شروع ہوا ارکان الصلاة. نماز کا ارکان 14 چودہ ہے. الاول النیت، اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ نیت ہے. واجبات ہاں فی الفرض، نیت میں فرض نماز کے نیت میں واجب ہے. فرض میں وہ نیت کے واجب ہے، یعنی فرض نماز میں اس کے واجبات. قصد فعل الصلاة وتعینها ونیت الفرضیہ، نماز کے قصد فعل الصلاة، نماز کے فعل کو ارادہ کرنا، یعنی میں نماز پڑھتا ہوں ارادہ کرنا ہے. وتعینها، نماز کو تعین کرنا، کون سا نماز ہے کر کے یہ نماز کا ارادہ کرنا ہے. اور ونیت الفرضیہ، فرضیت کا نیت کرنا، یعنی اصلی فرض الظہر، جیسا کہ ظہر نماز پڑھتے وقت ہم نیت کرتا اس میں اصلی، میں نماز پڑھتا ہوں، فرض الظہر، ظہر کی فرض نماز میں پڑھتا ہوں، ایسا ارادہ کرنا ہے. ایک آدمی ظہر نماز پڑھنے کے جانے تو وہ ارادہ کرنا ہے دل میں، میں نماز پڑھتا ہوں، فرض کی ظہر کی فرض نماز میں پڑھتا ہوں، ایسا اصلی فرض الظہر، میں ظہر کی فرض نماز پڑھتا ہوں، ایسا ارادہ کرنا ہے. یہ ہے فرض میں واجب کے نیت ہے. وفی النفل، نفل نماز میں، اے نفل نماز کہنے کے پہلے ادھر دیکھو، واجبات ہاں فی الفرض، ادھر ایک نمبر ہے نیچے، ولو کفایت او نذرن، کفایت کی نماز اور نذر کا نماز. یہ کفایت ایک قوم پر لازم ہے، جیسے میت کی نماز ایک کفایت کا نماز ہے، اور نذرن قسم بول کر نماز ہے، منت کا نماز. ایک آدمی بولتا ہے اللہ کی قسم میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں، یہ آدمی 2 رکعت نماز پڑھنے ضرورت ہے. یہ 2 رکعت کفایت کا نماز اور نذر کا نماز یہ حکم ہے. وفی النفل، نفل نماز کیسا نفل نماز، المقید بوقت او سبب، نفل نماز میں المقید بوقت او سبب، ایک وقت سے قید کیے ہوئے، نہیں تو کسی سبب کے سنن نماز رہتے اس میں، کر رواتب والکسوفی، رواتب نماز اور کسوف نماز. رواتب نماز ایک ظہور نماز، ظہور نماز کئی وقت سے قید ہے، ایک وقت سے قید ہے ظہور، اس کے بعد اس کے پہلے سنت نماز ہے، یہ رواتب نماز ہے. اور کسوف، کسوف کی نماز، چاند کی نماز ایک سبب سے قید ہے. یہ کسوف کے وجہ سے ہم جو نماز پڑھ رہا ہے کسی سبب سے مقید ہے اس کے، یہ نماز المقید بوقت او سبب، یہ سنت، یہ نفل نماز میں واجبات کیا ہے؟ قصد الفعل والتعین، نماز کے فعل کو قصد کرنا، میں نماز پڑھتا ہوں، و تعینها، کون سا یہ وقت سے قید کرنا ہے، وہ سبب کے قید کرنا، کون سا نماز ہے ارادہ کرنا ہے.
وفي النفل المطلق مطلق نفل نماز میں قصد فعل فقط میں نماز پڑھتا ہم اصلی ایسا ارادہ کرنا صرف کافی ہے. ولحق بالمطلق في ذلك ما يندرج في غيره من الصلوات كتحية المسجد وركعتي الوضوء. وضوء جو ركعت سنة نماز ہے اور مسجد میں اندر داخل ہونے تو دو رکعت تحية سنة ہے. یہ سب اس کی جو نیت ہے وہ مطلق سنة نماز کے جو نیت ہے اس کے جیسے ہی ہے وہ مطلق نماز کے مطلعے میں آ جاتا ہے یہ سب. الثاني دوسرے رکن نماز کے ارکانوں میں سے دوسرے رکن ہے تکبیر التحرم تکبیر تحریمہ ہے. بلفظ اللہ اکبر اللہ اکبر کا لفظ سے ہونا ہے. بلا اخلال حرف و بلا زیادت حرف یغیر المعنی کوئی حرف جو ہے اخلال نہیں ہونا کوئی حرف میں خلل نہیں ہونا بلا اخلال حرف وبلا زیادت حرف کوئی حرف زیادت بھی نہیں ہونا. معنی یغیر المعنی معنی تغیر چینج تغیر کرتے جیسے کوئی معنی حرف میں زیادت نہیں ہونا. جعل فاتحة الصلاة ليستحضر المصلي عظمة ربه حتى تتم له الهيبة والخشوع. تکبیر تحریمہ کو نماز کے افتتاح جو ہے جیسے مقرر کیے گئے ہیں لیستحضر المصلی نماز پڑھنے والوں کو ان کے دل میں یہ حاضر ہونے کے لیے دل میں تصویر تصور ہونے کے لیے ہے. عظمت ربہ اس کی عظمت ان کے دل میں اچھی طرح سے بیٹھ جانے کے لیے اس کے نماز کو افتتاح جیسے مقرر کیے گئے ہیں. حتى تتم له الهيبة والخشوع چنانچہ اس کے نماز کے ہیبت اور نماز کی خشوع اور اللہ کی ڈر پورے طرح سے اس کے دل میں بیٹھ جانے کے لیے ہے. وزید فی تکرار ہی لتدوما فی صلات ہی نماز میں یہ تکبیر جو ہے تکرار کرنا کا حکم دیا گیا. کیوں اس طرح حکم دیا گیا یعنی انتقال کے جو تکبیر ہے رکوع جانے وقت رکوع کے ساتھ رکوع سے گڑے ہوتے ہیں وقت سب تکبیر کہتے رہنے کا حکم دیا گیا. کیوں یہ جو ہیبت اور خشوع ہے وہ پورے نماز میں بقرار رہنے کے لیے ہے. واجبات ہوں تکبیرۃ الاحرام کے واجبات ان تقرن به النیۃ المعتبرہ واسمع نفسه حيث لا عذر ان تقرن به النية المعتبرة جو نیت ہے نیت کے جڑ کے ہونا نیت کے ساتھ ہونا چاہیے وہ بھی تکبیرۃ الاحرام ہے. وہ پہلے بولا میں نماز پڑھتا ہوں اس کے ساتھ نیت کے ساتھ میں تکبیر بولتا ہوں میں نماز اصلی فرض اللہ اللہ اکبر یہ نماز کے ساتھ میں تکبیر بولتا ہوں میں اصلی فرض اللہ اللہ اکبر ایسا تکبیر بولنے واجب ہے. اور واسمع نفسہ اپنے نفس کو سنانا بھی چاہیے. اے نیت ہمارا دل میں ارادہ کرنا کہ اس میں یہ بھی ہم بولنے کے نیت ہمارا نفس سنانا بھی چاہیے. کب حیث لا عذر کوئی عذر نہ ہو کوئی عذر ہے تو اس میں عفو ہے یہ نفس سنانا بھی نہیں تو مشکل نہیں ہے. انشاءاللہ آج ابھی کافی ہے باقی انشاءاللہ کل سکھایا انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین صلی اللہ وسلم علی النبی السلام علیکم ورحمۃ اللہ.